أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وأن تصوم رمضان وأن تحج البيت من استطعت إليه سبيلا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. بزرگان محترم، معزز بھائیو، دوستو، عزیزو، میں نے جو حدیث شریف پڑھی ہے اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے. ایک ہے ایمان، جس کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہا جاتا ہے. دوسرا ہے نماز، اقامت الصلاۃ. تیسرا ہے زکوٰۃ، ایتاء زکوٰۃ. چوتھا ہے حج، روزہ. اور پانچواں ہے حج. اسلام کی بنیاد ان پانچ چیزوں پر ہے. ان میں سب سے پہلی چیز ایمان ہے. ایمان اللہ کی بہت بڑی دولت ہے، عظیم المرتبہ دولت ہے. اللہ نے ہم کو جو ایمان نصیب کیا، جو ہدایت نصیب کی، اس کی قدر و منزلت بظاہر ہمیں دنیا میں نہیں ہے. جو اللہ نے ہدایت دی ہے، جو ایمان دیا ہے، رب کریم کے وہاں اس کا مقام قیامت میں بہت اونچا ہو. قرآن کریم میں ہے: وَلَوْ أَنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ مَعَهُ لَافْتَدَوْا بِهِ. ایک انسان قیامت کے دن جو دنیا میں ظلم کیا ہوگا، ایمان نہیں رکھا ہوگا، کفر کیا ہوگا، شرک کیا ہوگا، قیامت کے دن رب کریم کے پاس جب یہ پہنچے گا تو وہ عذاب کو دیکھ کر، جہنم کے وہ حالات کو دیکھ کر، اپنی سلطنت، اپنی حکومت اس پوری دنیا کے برابر ہو، وہ بھی دینے کے لیے تیار ہو جائے گا کہ اللہ تو مجھے رہائی دے دے جہنم سے. اللہ کی طرف سے جواب ملے گا کہ آج تو پوری حکومت اور سلطنت دینے کے لیے تیار ہوا ہے، میں نے دنیا میں تجھ سے بہت چھوٹی چیز مانگی تھی، اور وہ چھوٹی چیز تھی ایمان. بس میں نے تجھ کو دنیا میں اتنا کہا تھا، مجھے ایک مان، میری توحید کا قائل ہو جا، میری وحدانیت کا قائل ہو جا، لیکن تو نے مجھ کو نہیں مانا دنیا میں. آج ایسی دسیوں حکومت دے دے تو بھی تیرے لیے رہائی اور چھٹکارا نہیں ہو سکتا. اس سے انداز ہوتا ہے کہ ایمان کتنی بڑی دولت ہے، اور اسی کا نام ہے ہدایت. اسی لیے قرآن کریم میں حق تعالیٰ جل شانہ نے ہمیں ہر رکعت میں ہدایت کو مانگنے کا حکم فرمایا: اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. اے اللہ، ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما. اہدنا الصراط المستقیم، ہدایت مانگنے کا ہمیں حکم فرمایا. ہم جو لوگوں کو دعا دیتے ہیں اللہ تمہیں ہدایت پر رکھے، یہ دعا کوئی معمولی دعا نہیں ہے. پھر ایمان کتنی بڑی دولت ہے. روایت میں ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان جب زنا کرتا ہے، چوری کرتا ہے، لوٹ مار کرتا ہے، تو اس گناہ کے موقع پر ایمان کا نور اس کے دل سے نکل جاتا ہے. اس لیے کہ گناہ اور نور ایمان یہ جمع نہیں ہو سکتا،
मैं उसकी मिसाल दूं, यहां रोशनी है, रोशनी है तो अंधेरा नहीं, और अंधेरा हो तो रोशनी नहीं। तो ईमान रोशनी है और गुनाह और तारीकी ये जो है अंधेरा है, जुल्मत है, ये दोनों जमा नहीं हो सकते। इसलिए जिस मौके पर इंसान ये गुनाह करता है उस मौके पर इंसान के दिल से नूर, ईमान का नूर और ईमान की रोशनी निकल जाती है। इससे मालूम होता है कि अब तआला जल्ला शानहु गुनाह के मौके पर उसके दिल में ईमान का नूर रहने नहीं देता। अल्लाह अबू ज़र गफारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा की नमाज के बाद, अंधेरा था, काफी देर हो गई थी, चांदनी रात थी और हजरत अकेले जा रहे थे। अबू ज़र गफारी फरमाते हैं कि मैं पीछे हो गया लेकिन दूर रहा। दूर इसलिए रहा कि शायद नबी अलैहिस्सलाम किसी को साथ ले जाना पसंद नहीं करते होंगे, इसीलिए अकेले अकेले जा रहे, वरना रात में कोई साथी लेकर जाते आप। तो मैं थोड़ा दूर पीछे पीछे चलता रहा। हजरत ने चांदनी रात में मेरा परछाया देखा, जब चलते हैं ना तो वो साया पड़ता है, तो मेरा साया देखा, तो हजरत ने पीछे मुड़ करके देखा, पूछा मन भाई कौन हो पीछे पीछे मेरे आगे। फरमाया जी या रसूलल्लाह अबू ज़र। मैं अबू ज़र। फरमाया करीब आओ, मुझे आगे बुलाया और मेरा हाथ पकड़ लिया और मुझे हाथ पकड़ के लेकर चलने लगे साथ साथ। और बहुत देर तक साथ चलते रहे। उसके बाद एक जगह आई जहां चारों तरफ पत्थर थे, तो नबी अलैहिस्सलाम ने मुझे इन पत्थरों के बीच में बिठा दिया कि यहां बैठ जाओ और एक दायरा खींच और फरमाया इससे बाहर न निकलना मैं जब तक आ न जाऊं। हजरत चले गए और बहुत देर के बाद रात में आए और बोलते बोलते आए। मैंने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई आदमी नहीं था, कुछ नहीं था, आप किसके साथ बातें कर रहे थे? तो फरमाया तुमने बात सुनी? कहा जी, आप किसी से बात कर रहे थे? फरमाया जिब्रील अमीन तशरीफ लाए थे और उन्होंने यूं फरमाया कि अल्लाह ने यूं कहा है कि ईमान वाला जन्नत में जाएगा। मुसल्लम मसला, ईमान वाला जन्नत में जाए। तो नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने यह सवाल किया कि जिब्रील वइन ज़ना वइन सरक, वो चोरी करे जिना करे तो भी जन्नत में जाएगा, यानी चोरी भी कर रहा है जिना भी कर रहा है तो भी जन्नत में। तो जिब्रील ने फरमाया कि हां वइन ज़ना वइन सरक, वो चोरी करे जिना करे तो भी जन्नत में जाएगा, इसलिए कि ईमान है उसके पास। जानी भी जन्नत में जाएगा, चोर भी जन्नत में जाएगा, ईमान उसका ले जाएगा। यह और बात है कि वो अपने गुनाह की सजा भुगत ले अगर तौबा नहीं की दुनिया में, तो अगर दुनिया में तौबा नहीं हुई है तो फिर सजा है, अगर तौबा है तो अल्लाह माफ कर देता है। तो फरमाया कि मैंने जिब्रील से सवाल किया कि ईमान वाला जन्नत में जाएगा तो वइन ज़ना वइन सरक, चोरी करे जिना करे तो भी? फरमाया हां तो भी। अबू ज़र गफारी को बड़ा ताज्जुब हुआ। हजरत अबू ज़र गफारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे हजरत चोरी करे जिना करे तो भी? फरमाया हां तो भी जन्नत में जाए। फिर सवाल किया अबू ज़र ने, चोरी करे जिना करे तो भी? फरमाया जी। तीसरी मरतबा फिर सवाल किया वइन ज़ना वइन सरक, चोरी और जिना करे तो भी जन्नत में जाएगा? हजरत ने तीसरी मरतबा फरमाया कि हां चोरी और जिना करे तो भी उसका ईमान उसको जरूर जन्नत में ले जाएगा, चाहे अबू ज़र की नाक खाक आलूद हो जाए।
इसलिए कि अबू ज़र नहीं चाहते थे कि ऐसे आदमी जावे जन्नत में। अबू ज़र ये चाहते थे कि ऐसे लोग जन्नत में नहीं जाने चाहिए जो जिना और चोरी के गुनाह करें। इसलिए हजरत ने फरमाया कि अबू ज़र की नाक खाक आलूद हो जाए, जलील हो जाए, लेकिन इनका ईमान इनको जन्नत में ले जाएगा। इससे मालूम होता है कि ईमान बहुत बड़ी दौलत है। मैं ये रिवायतें इसलिए सुना रहा हूं कि ये ईमान जो अल्लाह ने हमको दिया है ये कोई मामूली चीज नहीं है, बहुत बड़ी दौलत है, बहुत बड़ी दौलत है। अगर इंसान को रब्बे करीम ने ईमान दिया हो, और भी बहुत सारी रिवायतों में ईमान से मुतालिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी ताकीद फरमाई, फरमाया ममात वहुव यालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्नत, मुस्लिम की रिवायत। जो मरा इस आलम में कि आखिरी वक्त में ला इलाहा इल्लल्लाह पर रहा था, यानी ईमान था, वो जरूर जन्नत में दाखिल होगा, वो जरूर जन्नत में दाखिल होगा। लेकिन हाँ, इतना जरूर है कि जब इंसान बहुत गुनाह करता रहता है तो दुनिया में ईमान का नूर जो है वो निकल जाता है। हदीस शरीफ में है, मुस्लिम शरीफ में, कि इंसान गुनाह करता है तो अल्लाह ताला उसके दिल पर एक काला नुक्ता लगा देता है, काला नुक्ता, सियाह, ब्लैक। तौबा कर लेता है तो साफ हो जाता है, और अगर तौबा नहीं करता और दूसरा गुनाह करता है तो फिर दूसरा नुक्ता लगता है। तौबा कर लेता है तो ठीक है, वरना तीसरा नुक्ता। नतीजा यह होता है कि इसी तरह गुनाह करते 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 उसका पूरा दिल सियाह हो जाता है, पूरा दिल काला हो जाता है। तो अब नुकसान इसका क्या होगा? ईमान तो है उसके पास, लेकिन नेकी करने की सलाहियत अल्लाह उसमें से ले लेता है, फिर उसका दिल गुनाहों में ज्यादा चलता है, अच्छाइयों में नहीं जाता। आप देख लें दुनिया के अंदर जो लोग बहुत गुनाह करते रहते हैं और तौबा नहीं करते, फिर वो हमेशा गुनाह ही में चलते रहते हैं, फिर उनसे गुनाह ही का वजूद होता है, वो नेकियां नहीं करते। क्यों? इसलिए कि गुनाह करते करते उनका दिल काला हो गया, और जब दिल सियाह हो गया, काला हो गया, तो अच्छे कामों की सलाहियत खत्म हो गई, नेक कामों की सलाहियत खत्म हो गई। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि अल्लाह की सजा, उकूबतुल्लाह तबारक व तआला, अल्लाह की सजा जब अल्लाह बंदे से नाराज होता है ये है कि अल्लाह उसको लायानी और अबस और बेकार काम में लगा देता है, बेकार काम जिससे दीन का भी फायदा नहीं, दुनिया का भी फायदा। व्हाट्सएप पर लगा देता है, गंदी चीजों के लिखने में लगा देता है, बेहया की बातों में लगा देता है जिससे कोई फायदा नहीं। ये दलील है इस बात की कि अल्लाह उससे नाराज हो चुका है, रब्बे करीम उससे नाराज हो चुका है, इसलिए उसको आबस काम में लगा दिया, बेकार काम में लगा दिया। तो तौबा का एहतमाम हमें करना चाहिए, तौबा रोजाना रात में भी हमें तौबा करके सोना चाहिए। हदीस शरीफ में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब गुनाह हो जाए तो फौरन तौबा करो, फौरन तौबा। हो सकता है कल को तुम गुनाह भूल जाओ, याद न रहे और दिल काला होता चला गया। रिवायत में है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, खूब सुनो, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अगर कोई गुनाह हो जाता है तो फौरन नेकी का भी कोई काम करो, इसलिए कि नेकी गुनाह को धो डालती है। इन्नल हसनात युदहिबन सय्यिआत, नेकी जो है वो गुनाह को धो डालती, तो फौरन नेकी करो, तौबा करो, चाहे फिर गुनाह हो जाए फिर तौबा करो, फिर गुनाह हो जाए फिर तौबा करो। दिन में 10 मरतबा गुनाह हो 10 मरतबा तौबा करो, लेकिन तौबा का एहतमाम।
پھر توبہ میں ندامت ہو, صرف زبان سے بولنا نہیں, یا اللہ توبہ, یا اللہ توبہ, یا اللہ توبہ, یا کان پکڑ رہے ہیں اور منہ پر ہاتھ لگا رہے ہیں, یہ توبہ نہیں ہے. توبہ اس کا نام نہیں. توبہ نام ہے جو گناہ ہو گیا اس پر ندامت اور افسوس ہو کہ اللہ میں نے تیری ناراضگی والا عمل کیا, اور آئندہ نہ کرنے کا پورا ارادہ ہو, نہ کرنے کا عزم ہو, پکا ارادہ ہو کہ میں نہیں کروں گا. اس کو کہا جاتا ہے توبہ. اور توبہ کے موقع پر کچھ رونا بھی ہو, رونا اللہ کو پسند ہے, بہت پسند ہے, بہت پسند ہے. حدیث شریف میں ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مشکات شریف کی روایت ہے, کہ جہنم کی آگ کو کوئی چیز بجھا نہیں سکتی, چاہے دنیا کے سارے سمندر کا پانی ڈال دو, اس کا ایک انگارہ بھی نہیں بجھ سکتا. مشکات کی روایت میں ہے کہ ایک مرتبہ جبریل تشریف لائے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور چہرہ غمگین تھا, تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبریل آج بہت غمگین لگتے ہو. فرمایا یا رسول اللہ, اللہ نے بڑی عجیب آج بات کھولی. فرمایا کیا کھولا؟ فرمایا اللہ نے جہنم کو پہلے 1000 سال تک گرمایا, آگ کو تپایا تو آگ سفید ہو گئی, پھر 1000 سال تک آگ کو گرمایا تو آگ سرخ ہو گئی, لال ہو گئی, پھر 1000 سال تک آگ کو گرمایا تو آگ سیاہ اور کالی ہو گئی, اور اب یہ کالی ہی رہے گی ہمیشہ, تو 3000 سال تک اللہ اس کو گرماتا. جب یہ جبریل کا بیان سنا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے بھی آنسو بہنے لگے. تو اللہ کو آنسو بہت پسند ہے, رونا بہت پسند ہے, بہت پسند ہے. افسوس کہ دنیا میں ہم ایسے مشغول ہو چکے ہیں کہ ہمارے آنسو خشک ہو چلے, اب ہماری آنکھوں میں رونا نہیں ہے, ہمارے دل پتھر ہو گئے, ہمارے دل پتھر ہو گئے, بلکہ پتھر سے زیادہ سخت ہو گئے. پتھر کا حال تو یہ ہے کہ وہ بھی اللہ کے خوف سے رونے لگتا ہے, گر پڑتا ہے. قرآن میں ہے, اللہ فرماتے ہیں, ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فيق الحجارة واشد قسوة. بعض پتھر وہ ہیں کہ جو میرے خوف سے اوپر سے نیچے آ جاتے ہیں, بظاہر ہم کو یہ لگتا ہے کہ یہ پتھر ویسے ہی گر گیا, وہ ویسے ہی نہیں گرا, اللہ کے خوف سے گرا. اور بعض پتھر کے بعد میں اللہ نے فرمایا, وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ. بعض پتھر وہ ہیں کہ جس کے اندر سے پانی نکلتا ہے. روتے ہیں پتھر, لیکن ہم پتھر سے زیادہ سخت ہو چکے, ہمیں رونا نہیں آتا. تو رونے والے کے آنسو اتنے قیمتی ہے اللہ کے وہاں, اتنے قیمتی ہے کہ اللہ اس کے ذریعے سے جہنم کی آگ بجھا سکے. ہمارے اکابر فرماتے ہیں کہ اللہ کے وہاں سب کچھ ہے, کبریائی بھی ہے, بلندی بھی ہے, عزت بھی ہے, دولت بھی ہے, ثروت بھی ہے, سب کچھ ہے, لیکن توازو نہیں ہے. اللہ کے وہاں توازو ہے. توازو عاجزی اور جھکنا اس کا ہوتا ہے جو محتاج ہو. جب اللہ محتاج ہی نہیں تو توازو کیوں کرے؟ اللہ ضرورت مند نہیں تو وہ توازو کیوں کرے؟ اللہ فقیر نہیں تو وہ توازو کیوں کرے؟ اللہ پر بیماری نہیں تو وہ توازو کیوں کرے؟ اللہ پر ضعیفی نہیں تو وہ توازو کیوں کرے؟ اللہ پر موت نہیں تو وہ توازو کیوں کرے؟ توازو والے. اس لیے مومن کے توازو والے آنسو, عاجزی والے آنسو, انکساری والے آنسو, اپنے آپ کو بندہ سمجھ کر, عبدیت اور بندگی, بندہ سمجھ کر کے جب روتا ہے تو اس کے آنسو اللہ کو اتنے پیارے ہیں, اتنے پیارے ہیں کہ حق تعالیٰ جل شانہ عم نوالہ فرماتے ہیں, جب یہ میرے آپ کے آنسو اوپر جاتے ہیں, اللہ فرشتوں سے کہتے ہیں اس کا اسٹاک کرو, جمع کرو,
یہ وہ قیمتی آنسو ہے، میں اس کے ذریعے سے جہنم کی آگ بجھا سکتا ہوں۔ رونا اللہ کو بہت پسند ہے، بہت پسند۔ مجھے اس پر ایک واقعہ میں نے ابھی دو دن پہلے بھی بیان کیا تھا کسی جگہ، میں اس کو پھر ریپیٹ کروں۔ یہاں ایک صاحب کی دوستی ہو گئی ایک فقیر سے، مانگنے والے سے، اور بڑی پکی دوستی ہو گئی، اور فقیر مانگ مانگ کر پیسے جمع کرتا تھا، اور اس انسان کے پاس جس سے دوستی ہو گئی تھی بطور امانت کے رکھتا تھا، آپ کے پاس رکھتا، جمع کرتا رہا کرتا رہا، ایک مدت ہو گئی، پھر اس نے آنا چھوڑ دیا، اس فقیر نے آنا چھوڑ دیا۔ تو جس آدمی کے پاس امانت رکھی تھی اس کو فکر ہو کہ بھئی اس کی امانت میرے پاس ہے اور وہ آتا نہیں ہے، کیا ہوا اس کا، کہیں مر تو نہیں گیا، کوئی مسئلہ تو اس کا نہیں ہوا۔ تو اس نے جو اپنا ایڈریس دیا تھا، اپنا جو عنوان دیا تھا، اپنا جو ٹھکانہ دیا تھا، یہ آدمی اس کو تلاش کرتے ہوئے اس ایڈریس پر پہنچا تو دیکھا کہ وہ بیمار پڑا ہوا ہے، اکیلا ہے، بیمار پڑا ہوا ہے، تنے تنہا زمین پر لیتا ہوا ہے۔ اس نے جا کر کہا کہ بھائی وہ تیری امانتیں ساری میرے پاس ہے، تو کہا کہ میں تیرے ہی انتظار میں تھا، اب تو میرے پاس ایک دو دن رہ، اس لیے کہ مجھے پتا نہیں میری روح کب نکل جائے، میں آخری آخری وقت میں چل رہا ہوں، لیکن میری تجھ سے وصیت یہ ہے کہ میرا جتنا مال تیرے پاس ہے وہ سارا کا سارا مال میری قبر میں میرے ساتھ رکھ دے۔ ٹھیک ہے، اس کی موت ہو گئی، اس آدمی نے وصیت کے مطابق اس کو غسل دیا، کفن دیا، اس کو دفنا دیا، اور اس کا مال رکھ دیا۔ وہ کہتا تھا کہ تجھے معلوم ہے مجھے مال سے بڑی محبت ہے، اس لیے میرے ساتھ قبر میں رکھ دیا۔ اس کے مال کو قبر میں رکھ دیا گیا۔ کچھ وقت کے بعد اس آدمی کو دل میں یہ بات آئی کہ بھئی وہ تو مر گیا، گل گیا، سڑ گیا، اس کی باڈی ختم ہو چکی ہوگی، اس کو مال کی کیا ضرورت، لاؤ میں اس مال کو نکال لوں، کچھ کام آ جائے ہمارے۔ اس لیے یہ آدمی اس کی قبر پر گیا، اور اس کی قبر پر جا کر قبر کھودی اور اس کے اندر پیسے نکالنے کے لیے اترا، تو وہ پیسے جو ہیں اس کے بدن کے اوپر چپکے ہوئے تھے۔ اس نے ایک سکہ یوں اٹھایا اور ہاتھ میں جو جلن شروع ہو گئی، بہت ایسا فائر ہونے لگا اس کے ہاتھ میں کہ برداشت سے پائے، پریشان پریشان پریشان۔ اب یہ ہر وقت پانی میں ہاتھ ڈالتا ہے، جب تک پانی میں ڈالتا ہے ذرا سی راحت، اس کے بعد پھر فائر شروع ہو جاتا ہے، جلن شروع ہو جاتا ہے، پھر پریشانی شروع ہو جاتا ہے۔ کئی لوگوں کے پاس گیا، ڈاکٹروں کے پاس، حکیموں کے پاس، طبیبوں کے پاس، علماء کے پاس، کئی لوگوں کے پاس گیا، لیکن اس کا جلن اور اس کا فائر ختم ہونے کے لیے تیار نہیں۔ تو اس کو پتا چلا کہ حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ، صاحب کشف و کرامت، بہت بڑے بزرگ، اور ان کے باپ شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی بہت بڑے، اور ان کے دادا شاہ عبدالرحیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے۔ تو کسی نے بتایا کہ جاؤ تم شاہ عبدالعزیز صاحب کے پاس دعا کرانے کے، شاید کہ اللہ تجھے اچھا کر۔ میں کچھ سنانا چاہتا ہوں اس واقعے میں جو بہت کام کی بات ہے۔ یہ آدمی شاہ عبدالعزیز صاحب کے پاس گیا اور پورا واقعہ سنایا کہ حضرت ایسا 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 ہوا، اور میں وہ سکہ لینے گیا، اتنے میں میرے ہاتھ میں جلن شروع ہو گیا، اور میرے جلن کا حال یہ ہے کہ اب مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، اور کئی دن ہو گئے کہ میرا جلن ختم ہونے کے لیے تیار نہیں، اور میں پانی ہر وقت ساتھ لے کر چلتا ہوں اور اس میں ہاتھ ڈالے رہتا ہوں، جب تک پانی میں ہاتھ رکھتا ہوں ذرا سا ٹھیک ہوتا ہے، جب پانی سے ہاتھ نکال لیتا ہوں پھر وہی حالات شروع ہو جاتے ہیں۔ حضرت دعا فرمائی، تو حضرت مراقبے میں بیٹھے، اور اس کے بعد فرمایا کہ پیارے
یہ جو تیرے ہاتھ میں جلن آیا ہے یہ جہنم کی آگ کا اثر ہے، اس لیے کہ اس کے پیسوں پر جہنم کا عذاب ہو رہا تھا اس کو، اور تو لینے گیا تو جہنم کی آگ کا اثر ہے۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ حدیث شریف میں ہے کہ یہ مشکل ہے، اللہ سے دعا کر تو۔ جب حضرت نے فرمایا کہ مشکل ہے دور ہونا تو وہ رونے لگا، بہت رونے لگا، بہت رونے لگا، آنسوؤں کی بھرمار ہو رہی تھی، خوب رو رہا ہے، خوب رو رہا ہے۔ تو جب اس کے آنسو بہت نکلے تو حضرت نے فرمایا یہ تیرے آنسو جو نکلے ہیں نا اس کو ہاتھ پہ لگا دے، یہ ہاتھ پہ لگا دے۔ اس نے ہاتھ پر لگایا اور دو منٹ میں ہاتھ اچھا ہو، جلن ختم۔ وہ کہنے لگا حضرت یہ کیا کرامت ہو گئی آپ کی کہ آج کئی وقت سے میں اس فائر اور آگ کو لے کر چل رہا تھا، دو منٹ میں کیا ہو گیا؟ فرمایا میں نے کچھ نہیں کیا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جہنم کی آگ کو اگر کوئی بجھا سکتا ہے تو وہ رونے والے کے آنسو بجھا سکتے ہیں، یہ جہنم کی آگ کا اثر تھا۔ جب تو رویا ندامت کے ساتھ تو آنسو جو نکلے اور تو نے آنسو کو اپنے ہاتھوں پر لگایا، یہ حدیث کی برکت سے ان آنسوؤں نے جلن کو ختم کر، یہ ہے یہ جو آنکھ کے آنسو ہیں اتنے قیمتی۔ حدیث شریف میں ہے کہ رونا نہ آوے تو رونے کا مجاز بناؤ، کم سے کم رونے جیسا چہرہ بناؤ، ایسا چہرہ بناؤ چاہے بتکلف کیوں نہ ہو، بناوٹ ہی کیوں نہ ہو، آرٹیفیشل کیوں نہ ہو، بناوٹی چہرہ۔ ہم جب چلتے ہیں یا آپ کے وہاں بھی چوراہے پر جب گاڑی رکتی ہے تو آج کل کوئی مانگنے والے آتے ہیں، ایک دو کھڑے ہوتے ہیں، جب ریڈ لائٹ ہوتی ہے تو مانگنے والے آتے ہیں۔ ہمارا پہلے سے پکا ارادہ ہوتا ہے کہ اس کو نہیں دیں گے، لیکن وہ جب منہ بنا کر کے آتا ہے، عاجزی والا منہ بنا کر، چھوٹا سا منہ بنا کر کے آتا ہے، یا وہ منت سماجت کرتا ہے، میرے بچے بھوکے ہیں، میرے گھر والے بھوکے ہیں، میرے اہل عیال بھوکے ہیں، تو ہمارا ارادہ نہ دینے کا تھا پھر بھی ہم اس کو دے دیتے ہیں۔ تو رب کریم کے سامنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رونا نہ آوے تو رونے کا چہرہ بناؤ ایسا، اللہ اس صورت پر بھی تمہیں عطا کر دے گا اور تمہاری دعا کو قبول کر لے۔ فَإِن لَمْ تَبْقُوا فَتَبَقُوا، رونا نہ آوے تو بتکلف رو، بناوٹی چہرہ بنا۔ حالانکہ اللہ کو معلوم ہے کہ یہ بناوٹی چہرہ ہے، لیکن اللہ نقلوں پر بھی دے دیا کرتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں جب جادوگر آئے تو موسیٰ جیسا لباس پہن کر کے آئے تھے، اللہ نے ان کو ایمان دے دیا، حالانکہ وہ تو موسیٰ کے مقابلے پر فرعون کی طرف سے آئے تھے اور فرعون نے بڑے بڑے انعام کا ان کو وعدہ کیا تھا، لیکن اللہ نے ایمان دے دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رب کریم سے سوال فرمایا کہ اللہ میرے مقابلے میں تھے اور تو نے ان کو ایمان دے دیا، رب کریم نے فرمایا موسیٰ تیری شکل بنا کر کے آئے تھے، تیری شباہت لے کر کے آئے تھے، تو میں نے تیری نقالی اتارنے پر ان کو ایمان دے۔ اللہ، حقیقت اس کو تو کر دے، میں شباہت لے کر آیا ہوں۔ شاعر کہتا ہے کہ میرے پاس ظاہر میں کچھ نہیں ہے، میں تو ایک نبی علیہ السلام کی مشابہت لے کر کے آیا ہوں، میرا چہرہ حضور جیسا بنا کر کے آیا ہوں، اے اللہ تو اس کو حقیقت بنا دے۔ تو رونا چاہیے یا رونے والا چہرہ بنانا چاہیے؟ بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ ایمان عظیم المرتبت دولت ہے اور اسی کا نام ہدایت ہے، اور ہر رکعت میں ہم کو یہ کہا گیا کہ مجھ سے ہدایت مانگو، اہدنا الصراط المستقیم، ہدایت۔ اب ایمان کہتے ہیں کس کو؟ ایمان نام کس کا؟ التعظیم لامر اللہ، اللہ کے جتنے احکام اور عبادت ہیں اس کو عظمت کے ساتھ ادا کرو، عظمت کے ساتھ۔
اس لیے کہ ایک آدمی قانون کا فالو تو کرتا ہے لیکن حکومت کی عزت نہیں کرتا تو اس کا مطلب زبردستی کا سودا ہے نا, وہ زبردستی کا سودا ہے کہ وہ یہ تو پولیس والے ہیں اس لیے میں قانون پہ چلتا ہوں ورنہ میں پکڑا جاؤں گا, ورنہ حکومت کو میں نہیں مانتا. یہ باغی ہے, اس کو باغی کہا جائے گا. کسی بھی قانون کے فالو کرنے کے لیے اس حکومت کی عظمت ضروری ہے, آپ کے اس کی عزت بھی کرنا ہوگا. اللہ نے اس قرآن میں جو احکام نازل فرمائے, رب کریم نے جو احکام ہمارے نازل فرمائے اس کو اللہ کی عظمت کے ساتھ مانا کہ میرے رب کا حکم ہے. اور اگر یوں مانتے ہیں کہ چلو یہ قرآن کا حکم تو اب اترا ہے اس لیے میں مان لیتا ہوں ورنہ اللہ کی کوئی عظمت نہیں, تو وہ ایمان والا ہی نہیں ہو سکتا. وہ چاہے روزانہ قرآن پڑھے اور روزانہ چاہے وہ نماز بھی پڑھے اور زکوٰۃ بھی دیں اور حج بھی کریں, یہ سارے احکام ہیں اللہ کے, لیکن اللہ ہی کی عظمت نہیں ہے تو وہ مومن کہاں ہوگا؟ اللہ کی عظمت کے ساتھ اللہ کے احکام کو مانا, التعظیم لامر اللہ. اور نمبر دو, الخدمت لخلق اللہ, یہ بھی ایمان ہے. دو چیزیں, اللہ کے احکام کو اللہ کی عظمت کے ساتھ مانا اور اللہ کی مخلوق کی خدمت کو. حدیث شریف میں فرمایا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ یوں کہتا ہے, الخلق عیال اللہ, یہ مخلوق جو ہے نا یہ ساری ہے, یہ گھوم رہے ہیں سارے. اللہ کہتا ہے میرا قبیلہ ہے, میرا قبیلہ ہے, میرا اہل و عیال ہے. فرمایا جو یہ چاہتا ہو, نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ یہ کہہ رہا ہے, جو آدمی یہ چاہتا ہو کہ اللہ آپ کے ساتھ اچھا معاملہ کرے تو آپ اللہ کے بندوں کے ساتھ اچھا معاملہ. اللہ, اب آئیے, جو آدمی صرف چیریٹی کرتا ہے, مخلوق کی خوب خدمت کرتا ہے, خوب کام کرتا ہے, خوب کام کرتا ہے, لیکن اللہ کے احکام عبادتوں کو ادا نہیں کرتا, اس کا ایمان بھی کامل نہیں ہے, ناقص ہے. اور جو آدمی صرف نماز ہی نماز, روزہ, زکات, حج کرتا رہتا ہے اور مخلوق کی خدمت نہیں کرتا, اس کا ایمان بھی ناقص اور ادھورا ہے. دونوں کو ملا کر ایمان کامل ہے. اللہ کے احکام کو تعظیم کے ساتھ ماننا, اس کا پورا کرنا اور اس کی مخلوق کے ساتھ ہمدردی کرنا. آج بہت سے لوگ وہ ہیں جو اس پارٹ کو لے رہے ہیں, اس کو چھوڑ رہے ہیں, اور بہت سے وہ ہیں جو اس پارٹ میں تو خوب ہے, مخلوق خدا کی خدمت پہ خوب ہے, لیکن ادھر عبادت میں نہیں ہے. دونوں کا ایمان ناقص ہے. ایمان کامل تب ہوتا ہے جب دونوں ملا کر کے عمل کرتے ہیں. اللہ جل شانہ ہم تمام کو اسی طرح ایمان کو کامل بنانے کی توفیق عطا فرمائے. ایمان بہت بڑی دولت ہے. انشاءاللہ اس سلسلے میں کل کی مجھے ایمان کی حقیقت پر اور کچھ باتیں عرض کروں گا. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اللہ ہمارے قصوروں سے درگزر فرما. اللہ جو تو نے ایمان دیا, جو ہدایت دی, اے اللہ ہم اس کا بدلہ تجھے ادا نہیں کر سکتے. اے اللہ, نہ معلوم اگر تو ہم کو ایمان و ہدایت نہ دیتا تو ہم بھی کسی چرچ میں ہوتے, ہم بھی کسی مندر میں ہوتے, ہم بھی کسی گرجا گھر میں ہوتے, ہم بھی تیرے خلاف بغاوت کرتے, ہم بھی دنیا میں پتھروں کو سجدہ کرتے, ہم بھی مخلوق کو سجدہ کرتے. لیکن میرے مالک, تو نے تمام سے بچا کر کے ہماری پیشانی کو تیرے سامنے رگڑنے کا ہم کو حکم. اے اللہ, یہ تیرا بہت بڑا احسان ہے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, اے اللہ اس ہدایت کے بعد ہمیں ضلالت میں نہ لے جانا, ایمان کے بعد ہمیں کفر میں نہ لے جانا. اے اللہ, غلط راستوں سے ہماری حفاظت کرنا, غلط طریق سے ہماری حفاظت کرنا. اے اللہ, بگاڑ سے ہماری حفاظت کرنا, ہماری زندگی کے بگڑنے سے اللہ ہماری حفاظت کرنا. اور تادب حیات, ہم سب کو ایمان پر قائم دائم رکھنا. ہماری وفات ایمان پر آئے, ہماری موت کلمے پر آئے, ہماری موت سجدوں پر آئے, ہماری موت نمازوں پر آئے,
ہماری موت ذکر پر آئے، ہماری موت تلاوت پر آئے، ہماری موت پڑھتے پڑھاتے آئے، ہماری موت حدیث کے تذکروں پر آئے۔ اے اللہ ہماری موت تیری یادوں پر آئے۔ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، اللہ موت کے وقت ہمیں تیرا پروانہ ملے کہ جاؤ میں تم سے راضی ہو گیا، تم مجھ سے راضی ہو گئے۔ اے اللہ اس طرح کی مبارک موت عطا فرمانا۔ اللہ بگڑنے والی، پھسلنے والی، کتوں جیسی، بلی جیسی رجرتی موت سے اللہ ہماری حفاظت فرمانا۔ اللہ ایکسیڈنٹ کی موت سے ہماری حفاظت فرمانا۔ اللہ جتنے بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرمانا، جتنے مرحوم ہو چکے ہیں سب کی مغفرت فرمانا، ضرورت مندوں کی ضرورتوں کو دست غیب سے پورا فرمانا، جس کے کاروبار ٹھپ ہو چکے ہیں اے اللہ ان کے کاروبار کو دوبارہ آباد فرما دے، برکتیں اور رحمتیں عطا فرما دے۔ اللہ جو بے مکان ہیں مکان عطا فرما، بے نکاح ہیں ان کے نکاح کا انتظام فرما۔ اے اللہ ہم سب کی دعا، ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما۔ وصلی اللہ علی نبی الکریم برحمتہ۔